बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फ़रज़ाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो के पहले हिस्से में शामिल हैं वो कमेंट्स बॉक्स में पूछे गए ख्वाब जिसकी ताबीर मैंने आपको बताई। इसके अलावा वीडियो के दूसरे हिस्से में शामिल हैं वो 20 ख्वाब। अगर किसी ने एक भी ख्वाब इसमें से देख लिया, इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द उसकी दुआएं कबूल होने वाली हैं। दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप भी किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए। बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला मैं रिप्लाई दे दूँगी। जब भी ख्वाब की ताबीर आप पूछें, अपने मुतालिक थोड़ी मालूमात मुझे ज़रूर दे दिया करें कि आप शादीशुदा हैं या गैर शादीशुदा, आपकी उम्र क्या है, ख्वाब किस टाइम पे देखा गया और ख्वाब देखने के बाद आपने कैसा महसूस किया। अगर आप अपने लिए, अपनी फैमिली या अपने वालिदैन के लिए दुआ करवाना चाहते हैं या किसी भी मसले के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो मसले के साथ अपना नाम ज़रूर लिख के भेजिए। इंशाअल्लाह ताला दुआ करवा दी जाएगी। तमाम दोस्तों से ये भी मैं कहना चाहूँगी कि जब भी दुआ करवाई जाए तो आमीन ज़रूर बोला करें या कमेंट बॉक्स में आमीन लिख दिया करें। अगर हमारा आमीन फरिश्तों के आमीन के साथ मिल जाता है तो बहुत जल्द दुआएं कबूल हो जाती हैं। दुआ कीजिए और दुआ लीजिए। नए सुनने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर दिया करें ताकि नई वीडियो बर वक्त आपको मिल सके। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया करें, अपने कमेंट से मुझे ज़रूर आगाह करें और वीडियो को शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर किया करें ताकि वो भी फ़ायदा हासिल कर सकें। आइए अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पहला ख्वाब हिरा खान की आईडी से हमारी बहन ने पूछा है। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। मेरा नाम हिरा है, उम्र 21 साल। अभी मैंने ख्वाब में देखा कि मुझे सांप ने डस लिया है और मेरे पाँव पे 2 जगह पर उसने डंग मारा है। आप ही इस ख्वाब की ताबीर बता दीजिए, मैं काफ़ी परेशान हूँ, जवाब जल्द दीजिएगा। हिरा, आपका ख्वाब अच्छा नहीं, इसलिए इसकी ताबीर नहीं बताई जा रही। आप इसका सदका कर दीजिए, सदका बलाओं को टाल देता है। अपने हासिदीन और दुश्मनों से होशियार रहिए। हर किसी को अपनी खुशियाँ हरगिज़ भी शेयर मत कीजिए। दूसरा ख्वाब मिनहाज अहमद की आईडी से पूछा गया है। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। मैंने ख्वाब में देखा मैं अपनी चप्पल ढूंढ रही हूँ। मेरी चप्पल छोटी बच्ची ने पहन रखी है। उसने अपनी चप्पल वापस मांगती हूँ। मेरी चप्पल वापस देती है तो मैं उस बच्ची को गोद में उठा लेती हूँ। प्लीज़ इसकी ताबीर बता दीजिए। ख्वाब की ताबीर कुछ यूँ है कि ख्वाब में चप्पल का खोना अच्छा तस्लीम नहीं किया जाता, लेकिन चूँकि आपको चप्पल वापस मिल गई, ये बहुत अच्छा ख्वाब है। आपकी कोई मुश्किल और परेशानी ख़त्म होगी, गम से निजात हासिल होगी। छोटी बच्ची को गोद में उठाना खुशी और मसरत की अलामत है। फरजाना सिद्दीकी की आईडी से एक बहन ने सवाल पूछा है। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। हम पोशीदा दुश्मन से बचने के लिए क्या करें? मैं 5 टाइम की नमाज भी पढ़ती हूँ, सूरह बकरा की तिलावत भी करती हूँ और कुरान पाक भी पढ़ती हूँ। आप ही हम दुश्मनों से बचने के लिए क्या ऐसा पढ़ें कि हम महफूज रहें? प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। बहन, जो कुछ आप पढ़ रही हैं वो बेहतरीन है। 5 वक्त की नमाज भी पढ़ रही हैं, सूरह बकरा की तिलावत भी करती हैं और कुरान पाक भी पढ़ती हैं। ये तमाम चीज़ें पढ़ने से इंसान महफूज हो जाता है। अगर कोई किसी किस्म का गलत काम भी कर रहा होता है तो इंशाअल्लाह ताला आपको नुकसान हरगिज़ नहीं पहुँचेगा। सूरह नास, सूरह फलक और आयतुल कुर्सी भी पढ़ के अपने ऊपर दम किया करें और उसका पानी पी लिया करें। इंशाअल्लाह ताला आप महफूज रहेंगी। अगला ख्वाब अंदलीब ज़हूर की आईडी से पूछा गया है। अस्सलाम वालेकुम आपी। वालेकुम अस्सलाम। आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप मेरे लिए दुआ कर दें, हमारे बहुत से हासिदीन हैं। आजकल मैं बहुत अजीब से ख्वाब देख रही हूँ। पहले बहुत अच्छे ख्वाब आते थे ज़िंदगी में। पहली बार मैंने देखा कि एक चूहा जैसे कोई जानवर है जो मेरे हाथ पर काट लेता है और वहीं चिमट सा जाता है। मेरे कज़न होते हैं, मैं उनको कहती हूँ कि इसे हटाओ, वो नहीं सुनता। फिर मैं खुद ही पत्थर उठाकर अपने बाजू पे मार देती हूँ और उसे हटा देती हूँ। आप ही मैं बहुत परेशान हूँ, इस ख्वाब की ताबीर मुझे जल्दी बता दीजिए। जज़ाकल्लाह। अंदलीब ज़हूर, बुरा ख्वाब शैतान की तरफ से आता है और अच्छा ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से आता है।
آپ کا یہ خواب اچھا نہیں ہے، اس لیے میں اس کی کوئی تعبیر نہیں بتا رہی۔ آپ صدقہ کر دیجئے، صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے۔ رات کو سوتے وقت مسنون اذکار جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھا کرتے تھے، آپ بھی پڑھ کے سویا کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ایسے برے خواب آپ کو نہیں آئیں گے۔ اگلا خواب میری ورلڈ کی آئی ڈی سے پوچھا گیا ہے۔ السلام علیکم آپی۔ وعلیکم السلام۔ میں نے خواب میں دیکھا تہجد پڑھنے سے پہلے میں کہیں گھومنے جاتی ہوں۔ بہت خوبصورت جگہ ہوتی ہے، پہاڑ، سرسبز پانی، ندیاں، مور ہوتے ہیں، سبز رنگ کے 2 مور کے بچے اڑ کر میرے پاس گاڑی میں آ جاتے ہیں۔ میں ان کو اپنے پاس رکھ لیتی ہوں۔ بطخ دیکھتی ہوں جس کا رنگ گرین کلر کا ہوتا ہے۔ میں پانی میں کھڑی ہوتی ہوں۔ من پسند انسان سے شادی کی دعا کر رہی ہوں، پلیز تعبیر بتا دیجیے۔ تعبیر کچھ یوں ہے کہ آپ کا خواب بہت اچھا ہے۔ سبزہ دیکھنا، پانی دیکھنا، مور دیکھنا اور بطخ کو سبز رنگ کا دیکھنا یہ کنواری لڑکی کے لیے شادی کی علامت ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آپ کو خوشخبری سننے کو ملے گی۔ اگلا خواب اسرل بلوچ کی آئی ڈی سے پوچھا گیا ہے۔ السلام علیکم آپی۔ وعلیکم السلام۔ میں نے خواب میں اونچی جگہ پر بیٹھی ہوں اور آسمان میں بادل دیکھتی ہوں، جیسے بادل کھیل رہے ہیں۔ میں اسے دیکھ رہی ہوں اور سوچ رہی ہوں یہ بادل کیوں کھیل رہے ہیں۔ میں انمیرڈ ہوں، رشتے کے لیے دعا کر رہی ہوں۔ مہربانی کر کے خواب کی تعبیر بتا دیجیے۔ بہن، آپ کی خواب کی مطابق آپ جو بھی دعائیں کر رہی ہیں انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد قبول ہونے والی ہیں۔ اب میں آپ کو بتا رہی ہوں وہ 20 خواب۔ اگر آپ نے ان میں سے کوئی ایک بھی خواب دیکھ لیا تو انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد آپ کی دعائیں قبول ہونے والی ہیں۔ اس حوالے سے پہلا خواب یہ ہے کہ اگر خواب میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہوئے دیکھے، ان کے ساتھ محبت سے بات کرتے ہوئے دیکھے تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ بہت جلد آپ کی دعا قبول ہونے والی ہے۔ اگلا خواب کچھ یوں ہے کہ انسان اپنے آپ کو کسی دینی کام میں لگا ہوا پاتا ہے، کسی کو قرآن سکھا رہا ہے، کسی کو قرآن پڑھا رہا ہے، یا کوئی نیک کام کر رہا ہے، یا تبلیغ کر رہا ہے، یا کسی کو دینی مسئلہ بتا رہا ہے، تو ایسے انسان کی دعا بھی بہت جلد قبول ہوتی ہے۔ خواب میں خود کو صدقہ کرتے ہوئے دیکھنا یہ اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دلی مراد کو پوری فرمائیں گے اور آپ کی آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ اسی طرح خواب میں اگر آپ کسی مسلمان بھائی سے خوش ہو کر ملیں، اس سے ہاتھ ملائیں تو یہ اس بات کی علامت ہے آپ کی آزمائش ختم ہونے والی ہے اور بہت جلد آپ کی دعا قبول ہونے والی ہے۔ اگلا خواب کچھ یوں ہے کہ کسی بیمار آدمی کو خواب میں اس کی عیادت کرنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہو جائیں گی۔ خواب میں کعبہ کی زیارت کرنا یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ خواب میں اللہ تعالیٰ کے کسی ولی کو دیکھنا یا اس کی زیارت کرنا یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ بہت جلد آپ کی دعا قبول ہونے والی ہے اور آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ خواب میں اپنے فوت شدہ والدین یا زندہ والدین کی زیارت کرنا اس بات کی علامت ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہونے والی ہیں اور آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ اسی طرح خواب میں خود کو دعائیں مانگتے ہوئے دیکھنا اس بات کی علامت ہے بہت جلد آپ کی آزمائش ختم ہو جائے گی۔ اگلا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر خواب میں اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے، دلیل ہے کہ دلی مراد پوری ہوگی، اس کی آزمائش ختم ہوگی اور فتح مند ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں بہت سارے درخت دیکھتا ہے جس میں میوے لگے ہوئے ہیں اور پھل بھی لگے ہوئے ہیں تو اسے اس کی عمر دراز ہوگی، اس کی آزمائش ختم ہوگی اور اس کی دعائیں قبول ہوں گی۔ اگر کوئی شخص کسی دروازے کی کنڈی کو ہلاتا ہے اور گھر کا دروازہ کھل جاتا ہے تو یہ دلیل ہے کہ اس کی آزمائش ختم ہوگی، اس کی دعا قبول ہوگی اور وہ دشمن پر فتح حاصل کرے گا۔ اگر کوئی شخص اندھیرے سے روشنی میں آتا ہے، بہت اچھا خواب ہے یہ، ایسے شخص کی دعائیں بھی قبول جلد ہوں گی۔ اگر کوئی شخص خواب میں ایسا درخت دیکھتا ہے جو کہ بڑا روشن ہے، اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ بہت جلد اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں دروازے کو کھلتا ہوا دیکھتا ہے تو اسے غم سے نجات حاصل ہوگی، اس کی رکاوٹیں ختم ہوں گی اور اس کی دعائیں قبول ہوں گی۔ اگلا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی شخص پہاڑ سے نیچے اتر رہا ہے، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی دعا کو قبول کر لیا ہے، یہ پریشانیوں سے بہت جلد نکل جائے گا۔ اسی طرح کوئی خواب میں دیکھتا ہے کہ کوئی مردہ اس کو کوئی چیز دے رہا ہے
تو یہ بھی دعا کی قبولیت کی نشانی ہے۔ اگلا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی خواب کے اندر کسی کو فوت ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر بھی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعاؤں کو قبول فرما لیا ہے۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں اور امید کرتی ہوں کہ کمنٹ باکس میں آپ آمین ضرور لکھیے گا۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہمیں ایسا بنا دے جیسے تو چاہتا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہم پر اتنا ہی بوجھ ڈال جتنا ہمیں اٹھانے کی طاقت ہو۔ یا رب العالمین، جو لڑکیاں شادی کے انتظار میں بیٹھی ہوئی ہیں ان کے لیے اچھے اور بہترین رشتے جلد از جلد عطا فرما۔ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے ہمارے رب ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔